من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد والسلام على من كان نبيا بعد ما بين الماء والتين الصلوات اللهم صل على مريم وعلى محمد صاحب الدار والمنال سيدنا ونبينا القاسم محمد المصطفى اشرف الانبياء والمرسلين السلام اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى اسمه مرفوع منقوش في الله والكرم فاتح دبر العلم والهمم والد سبتين ابو الحسن والحسين حيدري آدم کی ذات لات مرکز ایمان بھی نہیں آدم کا نکمہ ور قرآن بھی نہیں آدم کرے خطا کوئی نقصان بھی نہیں اور شبیر سے خطا کا امکان بھی نہیں اجناد شان دیکھ تو شاہ مشرقین کی آدم بہشت میں بھی ہے حیات حسین آدھا پہ آدھ رات اٹھاوی وہ رجب دی آئی وہ فیصلہ علماء دا وہ آنی ستے ہوئے لوگ مدینے دے جدا ٹوریا چنزا رادا آداب سارے رستے اوے عباس برا کو گیا پیو اکبر دادا او میں کو نہیں بھول سکدا اے وہ ٹر دے اٹھ تو لے وجنا دی سگ رادا کوفے دیوست دی عورت تے روایت کریں جی اے میں مدینے محمد دے گئی ہاں میں کیا ڈٹے لوگ ٹولے ٹولے بن کے محلہ بنی آشم دو ویندے میں انہا لوگاں تے ایک سوال کیتا ہے لوگو میں نوے ڈسا ہو اج کوئی تڑی دے میں کو جواب مل رہے مائی تینو پتہ کوئی نہیں اے مدینے آلے سردار ٹورے ویندے اے عورت آدھی میں ایک دیوار دی ٹیک لا کے کھڑ گئی ہاں میں کیا ڈٹا ہے اچانک ایک دروازہ لتھا ہے تو یہاں دروازہ نہیں ہے وہ دروازہ ہے جڑا رسول دی میت دیواری لتھا یا بطول عزرا دی میت دیواری لتھا یا اون مکتوب دی میت دیواری لتھا